بسم اللہ الرحمن الرحیم. دار العلوم رحیمیہ ملتان کے محتمم حضرت قاری محمد ادریس رحمہ اللہ تعالی انتقال فرما گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ ما خذ و لہ ما آتا و کل شیء عندہ بأجل مسمى. اللہ تعالی حضرت کی حسنات قبول فرمائے, سیئات کو معاف فرمائے, خطایا سے درگزر فرمائے. اللہ تعالی حضرت کے دالم رحیمیہ کو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے, ذخیرہ آخرت بنائے. اللہ تعالی حضرت کی اولاد, اہل خانہ اور تمام متعلقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. بس میری احباب سے گزارش ہے, اہل خانہ سے تعزیت بھی فرمائیں, حضرت کے لیے صالح ثواب بھی فرمائیں, اور جو ان کی زندگی میں ان کے دالم رحیمیہ سے منسلک تھے, حضرت کے جانے کے بعد بھی منسلک رہیں, حضرت کی اولاد کے ساتھ تعلق باقی رکھیں. اللہ تعالی ہم سب کو آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.